أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اب اسی کے نشانات اور تصرفات میں سے ہے آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا جدا جدا ہونا. اہل دانش کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں. تم نے نہیں دیکھا کہ خدا نے آسمان سے میوہ برسایا تو ہم نے اس سے طرح طرح کے رنگوں کے میوے پیدا کیے اور پہاڑوں میں سفید اور سرخ رنگوں کے قطعات ہیں اور بعض کالے سیاہ ہیں. انسانوں اور جانوروں اور چار پائیوں کے بھی کئی طرح کے رنگ ہیں. خدا سے تو اس کے بندوں میں سے وہی ڈرتے ہیں جو صاحب علم ہیں. بے شک خدا غالب اور بخشنے والا ہے.